हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको बहुत ही अहम लोगों से मिलवाते हैं और उनके तजुर्बात और मालूमात को आपके साथ शेयर कराते हैं। अभी बहुत बड़ी ख़बरें इंटरनेशनल लेवल पर पिछले एक हफ्ते में रही हैं। हाल ही में अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन यूरोप के दौरे पर थे और इस दौरे में उन्होंने कई अहम मुलाकातें की हैं, कई अहम कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हैं। इसमें सबसे अहम और सबसे आखिरी कड़ी के तौर पर उनकी मुलाकात रूस के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से थी। ये मुलाकात बहुत ही अहम समझी जा रही थी, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। इसके अलावा इससे पहले वो G7, नेटो और EU इनके सबके सरबराहों की कॉन्फ्रेंस में लीडर्स की कॉन्फ्रेंस हुई हैं, उनमें भी बहुत कुछ बातचीत हुई है और उन मीटिंगों का रुख ख़ास तौर पर चीन के ख़िलाफ़ रहा है, उस पर भी हम बात करेंगे। इन सब इश्यूज़ पर गहराई से जानने के लिए, समझने के लिए मेरे साथ आज ख़ास मेहमान हैं असद मिर्ज़ा साहब। सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो एक लंबे ज़माने तक BBC के लिए काम कर चुके हैं। इसके अलावा खलीज टाइम्स जो UAE का बड़ा अखबार है, और अब वो बहुत से अखबारात के लिए कॉलम लिखते हैं। अंग्रेज़ी, उर्दू और कई ज़बानों में उनके कॉलम दुनिया भर में छपते हैं। असद मिर्ज़ा साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप बताइए कि ये जो पुतिन और जो बाइडन के बीच में जो मुलाकात हुई है उसको आप कैसे देखते हैं? शुक्रिया काज़मी साहब। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि कल यानी बुध के रोज़ जनेवा में जो बाइडन और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान जो मुलाकात हुई वो कई मरहलों में हुई और कुल मिलाकर ये मुलाकात जो है तकरीबन 4 घंटों पर मुहित थी। और इसमें से ज़्यादातर मुलाकातों के दौरान दोनों सदूर ने जो है वो बग़ैर अपने मुशीर या किसी आला हुक्काम के बराह रास्त बातचीत की और सिर्फ 3 दौर के दौरान में जो है जो उनके वज़रा और आला हुक्काम जो थे वो इन मुलाकातों में शामिल थे। इन मुलाकातों का महवर ये था कि दोनों बड़ी ताकतें जो कि मुख्तलिफ निज़ाम को जो है नुमाइंदगी करती हैं दुनिया में, एक कम्युनिज़्म की और एक साम्राज्य निज़ाम की, उनके दोनों आला रहनुमा जो हैं वो एक बड़े लंबे अरसे के बाद एक जगह मिल रहे थे। और इसमें सबसे ख़ास बात ये थी कि इस मुलाकात की पेशकश अमरीकी सदर जो बाइडन ने की थी और बिना मशरूत कोई शर्त लगाए बगैर उन्होंने व्लादिमीर पुतिन को इस मुलाकात के लिए मदऊ किया था। अपनी जानिब से जब व्लादिमीर पुतिन जो हैं उन्होंने एक अमरीकी चैनल को मुलाकात से एक रोज़ कबल जो एक इंटरव्यू दिया, उसमें उनकी तरफ से जो इज़हार ख्याल ज़ाहिर किया गया उससे ज़ाहिर हो रहा था कि व्लादिमीर पुतिन अमेरिका के साथ ताल्लुक़ात इस्तवार करने के लिए और बेहतर करने के लिए कुछ नरमी का इजहार कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये एक मुलाकात दोनों सदूर ने जो अपना एक पेश रफ्त की है वो आने वाले वक्तों के लिए एक बहुत अहम मुलाकात होगी, क्योंकि अमेरिका और रूस दोनों। असद मिर्ज़ा साहब, आप आखिर में अगर कुछ खास बात कहना चाहते हो कुछ हमारे दर्शकों से। आलमी पैमाने पर, आलमी सतह पर बहुत काफ़ी हद तक दूर तक देखा जाएगा। इससे पहले सदर जी, बहुत बहुत शुक्रिया असद मिर्ज़ा साहब। आपने जो कुछ आखिर में बातें कही कि वो अमेरिका ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेसी के बारे में बहुत ही सेंसिटिव है, ये मैसेज दिया है, लेकिन मेरा अपना नज़रिया है, शायद हो सकता है आपका नज़रिया वो ना हो, लेकिन अरब मुल्कों में वो ना डेमोक्रेसी पर कभी जोर देते हैं ना ह्यूमन राइट्स के मामलों में। अभी पिछले 6 साल से ज़्यादा मुद्दत हो गई यमन पर सऊदी अरब की बमबारी, उस पर कभी उसके खिलाफ अमेरिका नहीं बोला। तो ये दिखावे का जो सिलसिला है वो एक सियासी अंदाज में अमेरिका इस्तेमाल करता रहा है, ह्यूमन राइट्स हो या डेमोक्रेसी का मामला हो, जहां उनके अपने चहीते
روس کی بیٹھے ہوتے ہیں ان پر وہ کبھی آواز نہیں اٹھاتے. بہرحال بہت بہت شکریہ اسد مرزا صاحب, آپ نے میڈیا اسٹار ورلڈ کو وقت دیا, اور میں اپنے درشکوں کو بتاؤں کہ اسد مرزا صاحب کا بہت ہی لمبا تجربہ ہے, بہت گہرائی سے آپ دیکھتے ہیں, اور پوری دنیا میں مختلف ملکوں میں آپ کے مضامین اخبارات میں چھپتے ہیں اور بہت ہی دلچسپی سے پڑھے جاتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. دھنیہ واد, شکریہ. جے بھارت. ان کو زہر دینے کی کوشش کی گئی اور ان کو مارنے کی کوشش کی گئی. یہ سب چیزیں جو ہیں وہ امریکہ کبھی کسی طور پہ گوارا نہیں کر سکتا ہے. تو اس میٹنگ کے دوران زیادہ تر موضوعات کے اوپر جو ہے وہ بحث ہوئی, لیکن اس کی تفصیل دونوں طرف سے کوئی بھی زیادہ تفصیل جو ہے وہ جاری نہیں کی گئی, اور یہ اعلان کیا گیا کہ ہم دونوں ملک جو ہیں آپس میں اشتراک کے ساتھ اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنے کا خواہاں ہیں, اور آگے کی جو بات چیت ہے وہ ہمارے وزراء اور اعلیٰ حکام کے سطح کے اوپر جو ہے وہ جاری رہے گی. تو اس سے ایک اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو سرد مہری کا ایک ماحول بن گیا تھا اور دونوں نے اپنے اپنے سفیر کو جو ہے واپس اپنے ملک بلا لیا تھا, تو اب یہ طے پایا ہے کہ دونوں ملکوں کے سفراء جو ہیں وہ واپس اپنے اپنے واشنگٹن اور ماسکو میں دوبارہ تعینات کیے جائیں گے, اور باہمی تعلقات اور باہمی گفتگو شنید جو ہے وہ سفارتی ذرائع کے علاوہ وزارتی سطح کے اوپر بھی طے ہوگی. اچھا, اس دوران ابھی 2 دن پہلے جو بائیڈن نے ترکی کے پریزیڈنٹ رجب طیب اردغان سے بات کی ہے, وہ کیسی ملاقات رہی, اور خاص طور پر جو 2 ایشوز وہ اکثر اٹھاتے ہیں رجب طیب اردغان, ایک تو سیپریٹسٹ کردوں کا جو گروپ ہے PKK, اس کو امریکہ سپورٹ کرتا ہے, وہ یہ الزام لگاتے ہیں. اس کے علاوہ ان کا سب سے بڑا مخالف فتح اللہ گلیان امریکہ میں سان فرانسسکو میں بیٹھا ہوا ہے. رجب طیب اردغان ان کو ٹیررسٹ کہتے ہیں, اور وہ انہوں نے باقاعدہ ان کے ایک آرگنائزیشن کا نام بھی دے دیا, فیٹو, فتح اللہ گلیان ٹیررسٹ آرگنائزیشن. اس کے بارے میں کیا کچھ کوئی کام کی بات ہو پائی جو بائیڈن سے رجب طیب اردغان کی؟ دیکھیے, اس ملاقات کے دوران ہتھیاروں کی بات اس ملاقات کے دوران ہتھیاروں کے اوپر کوئی زیادہ مزید پیش رفت نہیں ہو پائی, لیکن جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ دونوں ملکوں نے جوہری ہتھیاروں کے تعلق سے بات چیت کرنے کا ایک نیا سلسلہ شروع کرنے کے لیے اپنی تائید جو ہے وہ دی ہے. یعنی کہ جو دونوں ملکوں کے درمیان ایک اسٹارٹ ٹریٹی تھی, اس کا ایک نیا ورژن جو ہے اس کے اوپر بات چیت شروع ہوگی, اور یہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے اور دنیا میں جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ایک بہت نہایت اہم قدم قرار دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ولادیمیر پوتن نے یہ کہا کہ جو امریکہ کے تنقید ہے کہ سائبر سیکیورٹی کے اسفیئر میں روسی جو پروگرامرز ہیں وہ امریکہ کے انتخابات میں اور دخل اندازی کرتے آ رہے ہیں, اور اس کے علاوہ وہ مختلف کمپنیوں کا ڈاٹا جو ہے وہ چوری کر لیتے ہیں اور اس کو ایک معاوضہ لینے کے بعد واپس کرتے ہیں. تو انہوں نے ولادیمیر پوتن نے اپنی جانب سے کہا کہ روس جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ سائبر سیکیورٹی کے تعلق سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے, اور اس میں اس کی اپنی جو ٹیکنالوجیکل انوویشنز جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہے. میں یہاں پہ آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ سائبر سیکیورٹی اور سائبر انٹرفیرنس کے اندر اس وقت روس کے جو ماہرین ہیں وہ امریکہ سے کئی گنا زیادہ آگے جا رہے ہیں, اور اگر روس کی طرف سے اس بات کا اعادہ کیا جاتا ہے کہ اس کے ماہرین امریکی ماہرین کے ساتھ مل کر کسی ایسے ایک عملی جامے کا خاکہ تیار کریں گے جس سے کہ سائبر اٹیکس جو ہیں ایک دوسرے ملکوں کے اوپر, ایک دوسرے کے ملکوں کے دفاعی نظام کے اوپر یا ان کے تجارتی نظام کے اوپر نہ کیے جا سکے, تو یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہوگی. اس کے علاوہ دونوں ملکوں نے خلا میں یعنی اسپیس میں مختلف پروگرام کے لیے اور وہاں پر خلائی جنگ کا جو ایک امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اب جو آنے والی جنگیں ہوں گی وہ خلائی جنگیں ہوں گی, تو اس کے اوپر بھی امریکہ کے ساتھ مل کر اور تعاون امریکہ کے ساتھ تعاون کر کے بات چیت کرنے کا اعادہ کیا ہے, اور یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ بہت اہم ہیں. جہاں تک S-400 کا تعلق جہاں تک S-400 میزائل سسٹم کا تعلق ہے
تو اس کے اوپر امریکہ نے ترکی کی بھی تنقید کی تھی اور روس کی بھی تنقید کی تھی کہ روس کی اس کا کہنا یہ تھا کہ ترکی جو ہے وہ ناٹو کا ایک اتحادی ملک ہے اور اس کو روس سے یہ سامان نہیں خریدنا چاہیے. تو اس وقت ترکی صدر اردوغان نے یہ کہا تھا کہ اس سے پہلے ہم دوسرے بہت سارے فوجی اسلحہ جو ہے فوجی ساز و سامان جو ہے وہ روس سے خرید چکے ہیں اور اس میں ہمیں ماضی کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے, ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کس ملک کی کیا ضرورت ہے اور دوسرے کسی ملک کو اس ملک سے اگر ہم اس کے کسی غیر اتحادی سے وہ سامان خرید رہے ہیں یا اس کے کسی حریف سے یہ سامان خرید رہے ہیں تو اس کو کسی طریقے کی تشویش نہیں ہونی چاہیے. تو ایک طریقے سے ترکی اور روس نے دونوں نے اس S-400 کے سودے کو جو ہے وہ پشے پشت ڈالتے ہوئے کہا کہ امریکہ کو اس سے کوئی تشویش نہیں ہونی چاہیے. لیکن جہاں تک اردوغان اور بائیڈن کی ملاقات کا تعلق ہے تو اس کے اندر بہت سارے دوسرے موضوعات بھی شامل تھے, جس کے اندر ترکی کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ سیریا میں جو فوجی ہیں ان کی حمایت کر رہا ہے. اور وہ دیکھیے جیسا میں نے پہلے کہا کہ جو ملاقات کی زیادہ تفصیل ہے وہ ابھی تک عام نہیں کی گئی اور نہ ہی اعلانیے کے اندر کچھ ایسے نکات جو ہیں ان کی نشاندہی کی گئی کہ کن کن اسپیسیفک ایشوز کے اوپر جو ہے بات چیت ہوئی ہو. تو فلسطین کا ذکر کہیں پر بھی نہیں آیا اور دونوں جو رہنما ہیں انہوں نے بھی اپنے بیانات میں فلسطین کا ذکر کہیں نہیں کیا گیا. لیکن میرا خیال ہے جیسا کہ آپ کا کہنا ہے وہ بالکل درست ہے کہ ضرور اس موضوع کے اوپر بھی دونوں رہنماؤں کے درمیان بات چیت ہوئی ہوگی, لیکن اسے ابھی تک عام نہیں کیا گیا ہے. جہاں تک اردوغان کے اس بیان کا تعلق ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ترکی جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کنسٹرکٹیولی یعنی ایک مثبت طریقے سے اپنے تعلقات بہتر کرنے کے علاوہ علاقے میں امن قائم کرنے کے لیے کنسٹرکٹیولی کام کر سکتا ہے. تو اس کو ایک ترکی کے رویے میں ایک نرمی اور ایک اس طریقے کا اشارہ کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہے, اس سے تشبیہ دی جا سکتی ہے. اور اس سے یہ لگتا ہے کہ اردوغان جو کہ اپنے ملک کی بہت ساری چیزوں کی وجہ سے پریشانی کے دور سے گزر رہے ہیں, کیونکہ ملک کی معیشت جو ہے وہ روزانہ نیچے جا رہی ہے, ان کا جو ٹرکش لیرا ہے اس کی ویلیو کم ہوتی چلی جا رہی ہے. لیکن اسی دوران جب یہ دونوں کل منگل کو مل رہے تھے تو میں ایک اور مزے کی بات آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ترکی نے پیپلز بینک آف چائنا کے ساتھ ایک $6 بلین کا ایک لون جو ہے اس کی منظوری اس کو ملی ہے اور وہ 6 بلین سے بڑھا کر 25 بلین کر دی گئی ہے. تو جب ایک طرف امریکی اور ترکی صدور آپس میں مل رہے تھے تو ترکی چین کے ساتھ میں ایک ایسا کام کر رہا تھا جو کہ امریکہ کو کسی بھی طرح سے پسند نہیں ہے, لیکن پھر بھی امریکی کیمپ کی طرف سے اس کے اوپر کوئی بھی رد عمل ظاہر نہیں کیا گیا ہے. تو اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ دونوں ملک جو ہیں, دونوں رہنما جو ہیں وہ بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کر کے اور ایک نئے تعلقات کی شروعات جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں. اسد مرزا صاحب آپ یہ بتائیے کہ ان دونوں ملاقاتوں سے پہلے تقریباً بہت ہی اہم جو میٹنگیں ہوئی ہیں, ایک تو G7 کی ہوئی سربراہ کانفرنس, اس کے فوراً بعد نیٹو کانفرنس ہوئی جس کانفرنس کے دوران رجب طیب اردوغان سے بھی ملاقات ہوئی جو بائیڈن کی, اس کے بعد یورپین یونین کی ملاقات ہوئی. ان سب میں ہم نے دیکھا کہ ایک خاص رخ رہا, چین کے خلاف دشمنی بھرا رویہ رہا. آپ اس کو کیسے دیکھیے جو بائیڈن نے اپنے انتخابی عمل کے دوران بھی اور صدر بننے کے بعد بھی چین کو جو ہے وہ دنیا کی سب سے بڑی اس وقت ترجیحات یا سب سے بڑے خطرے سے تشبیہ انہوں نے دی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مغربی ممالک کو چین کے خلاف ایک محاذ جو ہے وہ کھڑا کرنا چاہیے. لیکن ان کے اس قدم کے لیے G7 ممالک میں ان کو زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی, کیونکہ جرمنی کی چانسلر اینجلا مارکل نے یہ واضح کر دیا کہ آپ کسی بھی ایک خاص ملک کے خلاف, جبکہ ساری عالمی معیشت جو ہے ایک دوسرے ملک کے اوپر اس کا انحصار رہتا ہے, تو وہ آپ نہیں کر سکتے ہیں. اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے یہ کہا کہ G7 جو ہے وہ کوئی ایسا کلب نہیں ہے جسے کہ چین مخالف کلب قرار دیا جا سکے. تو G7 ممالک میں جو بائیڈن کو اپنی چین مخالف پالیسی کے لیے کوئی زیادہ حمایت حاصل نہیں ہو پائی, لیکن
अगर हम नाटो का रुख करते हैं तो नाटो का जो एलानिया मीटिंग के बाद में सरबराही इजलास के बाद में जो जारी किया गया, उसमें सबसे बड़ा ख़तरा जो आलमी अमन को करार दिया गया है वो चीन की बढ़ती हुई जारियत, चीन के बढ़ते हुए तिजारत और साइबर सिक्योरिटी के अंदर और साइबर स्पेस के अंदर चीन की दखल अंदाजी जो है, उन सारे इक़दाम को शामिल किया गया। और नाटो ने इस बात को तस्लीम किया है कि अगर आलमी अमन को कोई सबसे बड़ा ख़तरा मौजूदा हालात में है तो वो चीन की तरफ से है। तो एक हद तक जो बाइडेन जो है वो नाटो में तो कामयाब नज़र आए, लेकिन G7 में उनकी चीन मुखालिफ पॉलिसी को कोई ज़्यादा हिमायत हासिल नहीं हो पाई। असद मिर्ज़ा साहब, आप आखिर में अगर कुछ खास बात कहना चाहते हो कुछ हमारे दर्शकों मैं से। आखिर में सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि अमेरिकी सदर चूँकि बहुत ही मसरूफ़ रहते हैं, तो जो बाइडेन ने अपने इस मुख्तसर दौरे के दौरान में जो है वो 3 मुख्तलिफ आलमी तंजीमों के सरबराही इजलास से शिरकत की, G7, नाटो और EU के साथ में। और एक तरफ जहाँ पर उन्होंने इत्तेहाद बनाने की कोशिश की, तो उसमें सबसे अहम जो बात नज़र आती है कि वो जमहूरियत और हुकूक इंसानी के जो मौजू हैं उसके ऊपर कोई भी कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। और जमहूरियत से मुताल्लिक़ उनकी आने वाली क्या पॉलिसी होगी वो नवंबर में होने वाले इजलास के बाद ज़ाहिर होगी, क्योंकि जो बाइडेन ने अपने स्टेट ऑफ द नेशन एड्रेस में इस बात का इशारा किया था कि आइंदा नवंबर में अमेरिका में डेमोक्रेसी यानी जमहूरियत से मुताल्लिक़ एक आलमी इजलास जो है वो मुनक़्क़िद किया। जी, बहुत बहुत शुक्रिया असद मिर्ज़ा साहब। आपने जो कुछ आखिर में बातें कहीं कि वो अमेरिका ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेसी के बारे में बहुत ही सेंसिटिव है, ये मैसेज दिया है। लेकिन मेरा अपना नज़रिया है, शायद हो सकता है आपका नज़रिया वो ना हो, लेकिन अरब मुल्कों में वो ना डेमोक्रेसी पर कभी जोर देते हैं ना ह्यूमन राइट्स के मामलात में। अभी पिछले 6 साल से ज़्यादा मुद्दत हो गई यमन पर सऊदी अरब की बमबारी, उस पर कभी उसके खिलाफ अमेरिका नहीं बोला। तो ये दिखावे का जो सिलसिला है वो एक सियासी अंदाज में अमेरिका इस्तेमाल करता रहा है, ह्यूमन राइट्स हो या डेमोक्रेसी का मामला हो। जहां उनके अपने चहीते बैठे होते हैं उन पर वो कभी आवाज़ नहीं उठाते। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया असद मिर्ज़ा साहब, आपने मीडिया स्टार वर्ल्ड को वक्त दिया। और मैं अपने दर्शकों को बताऊं कि असद मिर्ज़ा साहब का बहुत ही लंबा तजर्बा है, बहुत गहराई से आप देखते हैं और पूरी दुनिया में मुख्तलिफ मुल्कों में आपके मज़ामीन अखबारात में छपते हैं और बहुत ही दिलचस्पी से पढ़े जाते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, शुक्रिया, जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।